قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ جو محرم کا جو مہینہ ہے، یہ ایک بہت بڑا پیغام ہم کو دیتا ہے، اور آج اگر اسلام زندہ اگر ہے تو حضرت امام علیہ السلام، حضرت امام حسین سلام کی جو قربانی رہی ہے، اس کی وجہ سے آج اسلام زندہ ہے۔ آج اگر اسلام پہ ہر طرف اگر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں تو صرف اس لیے ہے کہ ہم نے ان کا جو میسیج ہے، ان کا جو پیغام ہے، اس کو بھول گئے ہیں، اور وہ جو قربانی جو ہمیں سکھائی گئی ہے اسلام میں دینے کے لیے،
آج ہم ان قربانیوں کو فراموش کر چکے ہیں. آج یہاں پہ ہم بی بی کے علاوہ پہ آنے کے بعد پھر سے وہ یاد ہمیں تازہ ہو جاتی ہے اور وہ جو کربلا کا جو منظر ہے ہمارے آنکھوں کے سامنے گھوم جاتا ہے اور ہمارے پیارے نبی کے نواسوں نے جو قربانی دی تھی اور پیارے نبی نے کہا تھا کہ میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہے, یہ اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہمارے پیارے آخ نامدار محمد صفا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے نواسوں کے لیے جو پیار محبت کا جو جذبہ ہمیں بتایا ہے, اور حتیٰ کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بار کا واقعہ ہے کہ پیارے نبی جب سجدے میں تھے تو پیچھے صحابی انتظار کر رہے تھے کہ یہ اتنے لمبے سجدے میں تھے, جب کسی ایک صحابی نے تھوڑا سا منہ اٹھا کے دیکھا تو پتہ چلا کہ پیارے نواسے ہمارے پیارے آخ نامدار محمد صفا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ پہ بیٹھے ہیں. تو جب تک کہ وہ پیٹھ سے نہ ہٹے, جب تک پیارے آخ نے اپنی سجدہ اسی طریقے سے کنٹینیو رکھا, تو اس سے آج ایک بہت بڑا میسیج ہم کو ملتا ہے کہ اسلام جو ہے, ایک اسلام کی جو سربلندی ہے یہ ہمیں ہمارے جو قربانی جو دی ہے آج اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے وہ ایک بہت بڑا مثال ہے ہمارے لیے. اور آج میں یہاں پہ ہر سال بہت ہی عقیدت کے ساتھ بی بی کے علاوہ پہ آتا ہوں, اور یہاں پہ جو خدمت عارف بھائی اور یہاں پہ دیگر جتنے بھی انجام دے رہے ہیں ان کی تمام کی خدمت کو میں سلام کرتا ہوں. اور جس نظم و نسق کے ساتھ یہاں پہ اور لاکھوں لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور بلا مذہب و ملت یہاں پہ, اور ان تمام کی جو خدمت یہاں پہ کی جاتی ہے وہ قابل ستائش ہے, اور اس کی مثال میں سمجھتا ہوں کہ سارے ہندوستان میں کہیں نہیں ملتی. اور ایک بار میں پھر ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اس پیارے آخر نامدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کی جنہوں نے اپنی قربانی دے کے آج اسلام زندہ رکھا ہے اور اسلام کو سب کو کیا ہے.